بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زیادہ بیٹھنے والے اکثر افراد جلد ہی کسی خطرناک ترین بیماری کا شکار ہو جاتے ہیں. ماہرین کے تشویشناک انکشافات. یڈنبرگ یونیورسٹی کی تحقیق میں بتایا گیا ہے کہ درمیانی عمر کے افراد جو اپنا زیادہ وقت دفتر میں بیٹھ کر گزارتے ہیں، ان میں کینسر، ذیابیطس ٹائپ 2، خون کی شریانوں کے مسائل اور جلد موت کا خطرہ جسمانی طور پر متحرک افراد کے مقابلے میں زیادہ ہوتا ہے. تحقیق کے دوران لگ بھگ 15,000 کے قریب افراد کے دن بھر کے معمولات کا جائزہ لیا گیا. نتائج سے معلوم ہوا کہ دن بھر میں 7 گھنٹے سے زائد وقت بیٹھ کر گزارنا کینسر سمیت دیگر جان لیوا امراض کا خطرہ بڑھاتا ہے. چاہے وہ لوگ دیگر اوقات جسمانی طور پر زیادہ متحرک ہی کیوں نہ ہو. تحقیق میں بتایا گیا کہ اوسطاً درمیانی عمر کے افراد دن بھر میں 8 گھنٹے تک اپنا وقت بیٹھ کر گزارتے ہیں، جس کی بڑی وجہ دفتر میں سست تر زندگی کو اختیار کرنا ہے. محققین کے مطابق دنیا بھر میں آبادی کا بڑا حصہ خطرناک حد تک سست تر زندگی کا عادی ہو چکا ہے. دفاتر سے ہٹ کر بھی گھر میں ٹیلی ویژن کے سامنے بیٹھے رہنا لوگوں کو دل پسند مشغلہ بن چکا ہے، جو مختلف امراض کی وجہ بنتا ہے. انہوں نے مشورہ دیا کہ دفاتر میں اپنی عادات میں تبدیلی کینسر سمیت مختلف امراض سے تحفظ میں مدد دے سکتا ہے. اگر ہماری ویڈیو پسند آئے تو ہمارا چینل ضرور لائک، سبسکرائب اور کمنٹس کریں.